الله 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 لفظ کن سے دو عالم بنائے گئے سب کو آداب ہستی سکھائے گئے مجھ کو راز بتائے گئے دل ملا مجھ کو دل کو ملی آرزو دل ملا مجھ کو دل کو ملی آرزو اللہ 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 سب سے بالا خدائی تیرے زیر فرمان ہے عالم الغیب تو سب کا رحمان ہے رحمتیں ہیں تیری ہر طرف چار سو رحمتیں ہیں تیری ہر طرف چار سو اللہ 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 افضل الازکیاء ہے نبی مصطفیٰ اشرف الانبیاء خاتم الانبیاء ہے نبی مصطفیٰ ہے منور وہ ہر آنکھ کے روبرو اللہ اللہ اللہ